मैंने आपको बताया कि गुर्बत में थे, बिल्कुल एक छोटे से गांव के रहने वाला बंदा था मैं। मतलब ये भी नहीं सोचता था कि कभी कोई जॉब भी दे देगा लाहौर में आके। मैं जूते बेचता रहा, तो बिल्कुल मैंने बेचे हैं जी। और अल्हम्दुलिल्लाह वहीं से फिर काम करते करते डिफरेंट जॉब्स की हैं, और उन जॉब्स के बाद फिर ये बिज़नेस स्टार्ट किया था। अगर मैंने वो 12 साल मैंने अगर मेहनत ना की होती और मैं सिर्फ इस चक्कर में घर बैठा रहता कि मेरा जैक लगेगा तो मैं कुछ करूँगा, तो मैं कैसे कामयाब हो सकता था। जी, मैं तो हमेशा कहता हूँ कामयाबी के लिए जो अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए पैरामीटर्स दिए हुए हैं ना, उनको हम फॉलो कर लें तो अल्लाह ताला कामयाबी जो है ना वो दे देते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है नो के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम इकराम। नाज़रीन, जैसे कि आप लोग देखते हैं कि हर शख्स के दिल में एक ख्वाहिश होती है कि वो कामयाब इंसान बने, कामयाब बिजनेसमैन बने। मगर इस कामयाबी को या तो हम हासिल कर सकते हैं कि हमारे पेरेंट्स जो हैं उनके पीछे ज़मीनें हों, जायदादें हों, जिसकी बेस पर बच्चे जो हैं वो अपना बिजनेस स्टैंड कर लेते हैं, या फिर ये होता है कि मजबूरियाँ इतनी होती हैं कि एक शख्स जब घर से बाहर निकलता है तो मेहनत करते करते वो इस कामयाबी की सीढ़ी पर चढ़ जाता है कि लोग उसे मिलना चाहते हैं और उसके पास टाइम नहीं होता। इसी तरह से हमारे साथ आज मौजूद हैं इमरान सलीमी साहब, जिन्होंने 14 साल की उम्र में नौकरी के लिए घर से निकले। जॉब करना कितना मुश्किल है, जॉब ढूंढना इस छोटी उम्र में कितना मुश्किल है, ये सब जानते हैं। जहाँ पे इन्होंने काम किया, जूतियाँ भी बेची। जूतियाँ बेचना आप जानते हैं कि कितना कैलिबर के काम होते हैं, कि एक इंसान को हिम्मत चाहिए होती है इस काम को करने के लिए। और आज ये जिस डेजिग्नेशन पे बैठे हैं, अगर मैं बताऊंगी तो आप शायद परेशान हो जाएंगे। और आज 2022 में तकरीबन 6 से 7 इनके रेनवोकेशन कैरी हैं और बहुत ही कामयाब इंसान हैं। और इनके स्ट्रगल के पीछे कौन था और किसने इनको इतनी सपोर्ट दी कि ये आज इस सीट पर हैं, ये नहीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। सर, ये कहानियाँ सुनती आ रही हूँ मैं कि हम लोग घर से निकले तो सड़क पर सोए, घर से निकले तो जूते के ठेले लगाए। क्या ये वाकई सच होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल सच है जी, ये इसमें तो कोई वो है नहीं। बहुत सारे लोग हैं, मतलब मैं भी उनमें से एक हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे मैं ख़ुद भी जानता हूँ जिन्होंने वाकई ना उनके पास खाने के लिए पैसे होते थे और ना कोई जॉब होती थी, ना कोई काम होता था, लेकिन वक्त के साथ साथ उन्होंने मेहनत की और वो अल्लाह ताला ने कामयाबी दी। तो मैं भी उन्हीं में से एक हूँ। मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह अपना करियर का स्टार्ट किया था 1995 में। तो उस वक़्त मेरा भी यही था, जैसे अभी आपने इंट्रोडक्शन में भी कहा कि मैं जूते बेचता रहा, तो बिल्कुल मैंने बेचे हैं जी। और अल्हम्दुलिल्लाह वहीं से फिर काम करते करते डिफरेंट जॉब्स की हैं, और उन जॉब्स के बाद फिर ये बिज़नेस स्टार्ट किया था। अच्छा, बहुत से लोग जो हैं इंटरव्यूज़ देखते हैं, वो आगे से कहते हैं भाई ये जैक कहाँ पर लगा जो हमारा आज तक नहीं लग पाया। बचपन से काम करते आ रहे हैं, बुढ़ापे में आकर फिर बच्चों को कहते हैं कि कुछ कर लो नहीं तो सारी तरह रुलोगे। तो आपका जैक कहाँ आके लगा? क्योंकि रेनवोकेशन कैरी बनाना कोई आसान बात नहीं है। देखिए जी, जैक अगर कोई बंदा ये कहे ना कि मैं बग़ैर स्ट्रगल के, बग़ैर मेहनत के, बग़ैर टाइम गुजारे मेरा जैक लग जाए, वो पॉसिबल नहीं है मेरा ख़्याल है ज़िंदगी में। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। वो ये कि अगर मैंने वो 12 साल मैंने अगर मेहनत ना की होती और मैं सिर्फ इस चक्कर में घर बैठा रहता कि मेरा जैक लगेगा तो मैं कुछ करूँगा, तो मैं कैसे कामयाब हो सकता था? नहीं, कभी भी नहीं हो सकता था। हाँ, मैंने 12 साल स्ट्रगल की। जैक अल्लाह ताला अल्लाह ही लगाते हैं, तब लगाते हैं जब आपका कोई हुनर हो, आपके पास कुछ हो, आपने मेहनत की हो, ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हो, तो जैक फिर अल्लाह की ज़ात आपकी मेहनत, आपकी चीज़ों को देखते हुए अल्लाह की ज़ात ही लगवाती है जैक। तो अगर मैं ये पूछना चाहूँ कि ये इस मॉल को खड़ा करने के लिए आपके पीछे सपोर्ट किसकी थी? कितना पैसा घर वालों ने दिया, तो क्या कहेंगे? देखिए जी, अगर मैं अपनी बात करूं, हमारे घर में तो गुर्बत थी, मेरे पास तो पैसे नहीं थे बिल्कुल भी। इसमें जो है वो मेरी जो मैं पैसे कमाता भी था, मैं ख़ुद भी, सैलरी इतनी होती थी वो महीने में, आपको पता है सैलरी वाले किसी बंदे से आप पहुँचाने से पहले वो बिल्कुल आपने देने होते हैं लोगों के ना। तो वो मेरा भी सिलसिला इसी तरह का था। एक्चुअली मेरे बहनोई हैं मोहम्मद सज्जाद साहब, तो वो जापान होते हैं, उनके वहाँ पे शोरूम्स हैं जापान में गाड़ियों के। तो सज्जाद साहब ने जो है वो मुझे कहा था, पूछा था उन्होंने मेरी सिस्टर के थ्रू कि अगर स्टोर बनाते हो तो मैं तुम्हें पैसे दूं, कितने पैसे लगते हैं। तो उन्होंने उस वक्त मुझे कोई 4.3 मिलियन की जो है वो सपोर्ट दी थी, लेकिन बाद में भी कुछ उन्होंने पैसे मुझे दिए, बट वो यानी स्टार्टअप हमारा वो 4.3 मिलियन से जो है ना वो था। अच्छा, कामयाब इंसान के पीछे जो एक चीज़ होती है, कहते हैं कि कामयाब होने के लिए ये होना ज़रूरी है। तो आप क्या कहते हैं कि कामयाब बनने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है?
دیکھیں جی، میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کامیابی کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے پیرامیٹرز دیے ہوئے ہیں نا، ان کو ہم فالو کر لیں تو اللہ تعالیٰ کامیابی جو ہے نا وہ دے دیتے ہیں. اور وہ ابھی جیسے ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں کہ محنت ہے، آپ یہ دیکھیں کہ لیکن اس محنت کے ساتھ ساتھ میں یہ بات بھی کرتا ہوں کہ نیت کا صاف ہونا جو ہے وہ انسان کے لیے بڑا ضروری ہے. محنت، نیت، اور پھر اس کا صبر سے اس کا انتظار، یعنی اس ٹائم کا، اس وقت کا. اچھا، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب انسان غریب ہوتا ہے نا، اس کے دل میں ڈھیروں خواہشات ہوتی ہیں اور وہ بس یہ سوچتا ہے کہ یا اللہ چھت پھٹے پیسہ آئے اور میں یہ خواہش کو پورا کر لوں. آپ کی کیا خواہش تھی جو آپ نے پوری کی؟ دیکھیں جی، میری تو میں یہ کہوں گا کہ میں دنیا میں وہ خوش نصیب انسان ہوں کہ جس کی اللہ تعالیٰ نے کوئی خواہش چھوڑی نہیں جو پوری نہ ہوئی ہو. تو میری تو اللہ نے ہر خواہش پوری کی ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ غربت میں تھے، بالکل ایک چھوٹے سے گاؤں کے رہنے والا بندہ تھا میں. مطلب یہ بھی نہیں سوچتا تھا کہ کبھی کوئی جاب بھی دے دے گا لاہور میں آ کے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اب آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ. اب ہماری 7 سپر مارکیٹس ہیں، ابھی ایک اور ہم بنانے جا رہے ہیں. تو یہ باقی ہر چیز ہے، اللہ نے مطلب پیسہ بھی دیا ہے، بیوی بچے ہیں الحمدللہ. اللہ نے مطلب کوئی ایسی خواہش ہے ہی نہیں جو اللہ نے پوری نہ کی ہو. تو عمران صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ اتنا پیسہ آیا کہ انہوں نے سٹورز تو اوپن کیے ہیں، ابھی یہ سیاسی پوائنٹ آف ویو سے یہ حکومت میں بھی آنا چاہ رہے ہیں، سیٹ لینا چاہ رہے ہیں، یا کس معاملات میں آ رہے ہیں؟ کیونکہ اس کے اوپر بھی کافی پیسہ لگتا ہے اور ان کی کیا اسٹرگل ہے. سر، یہ شوق کہاں سے آیا کہ آپ سیاست میں آنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، اس طرح کے شوق مجھے شروع سے ہی تھے. یہ سستے شوق نہیں ہے. نہیں ہے، بالکل ایسے ہی ہے. پرسنل ریلیشنز اور باقی چیزیں جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں مجھے بچپن سے ہی جو ہے نا وہ میں اس میں مطلب کوشش کرتا ہوں کہ میرا ریلیشن شپ ہو بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ، اور اچھا ریلیشن شپ ہو. ویسے تو میں پی ٹی آئی کے ساتھ 2009 سے ہوں، لیکن 2009 میں کے بعد 2012 میں میں نے باقاعدہ جو ہے نا وہ کام شروع کیا تھا کہ میں پالیٹکس میں جو ہے وہ میں آؤں گا. تو 2012 میں نے وہ دوست سے اپنے سے بات کی کہ یار میں ایسے چاہتا ہوں میں کوئی الیکشن، اور یہ وہ مجھے کہتے کہ یار تم نا پھر کام کرو، تم کوشش کر لو، تم پڑھ لو. تو میں نے کہا یار میں پڑھ کیسے سکتا ہوں، اب اتنا کام کا لوڈ ہوتا ہے، ٹائم پہلے یہاں سے نہیں ملتا سارا دن، تو میں کیسے پڑھوں گا. کہتا ہے یار جیسے تمہیں ضرورت نہیں ہے ویسے اسٹڈی کی اب دیکھا جائے، لیکن ظاہر ایک ڈگری تمہارے پاس ضرور ہونی چاہیے. کل کو جیسے وہ مشرف دور میں بی اے کی شرط بھی لگی تھی کہ جی بی اے ہونا ضروری ہے آپ کو پالیٹکس میں آنے کے لیے، ایم پی اے ایم این اے بننے کے لیے. تو انہوں نے کہا تھا آپ بی اے ضرور کر لو. میں نے کہا اچھا یہ تو بڑا لمبا پروسیس ہے. تو وہ مجھے کہتے یار دیکھ لو تم اگر کوشش کر لو نا. 14 میں نے پھر میٹرک کر لیا تھا الحمدللہ. تو وہ میں نے کوئی 10 دن پہلے جو ہے نا وہ بکس لیں اور وہ پڑھا، اور پڑھ کے میں نے ایگزام دیا تو الحمدللہ میرا میٹرک جو ہے نا وہ کلیئر ہو گیا. پھر 2016 میں نے ایف اے کیا، وہ بھی میرا کلیئر ہو گیا. 2018 میں پھر میں نے ایڈمیشن بھجوایا اس کا بی اے کا، لیکن وہ انفارچونیٹلی مجھے جانا پڑ گیا چائنا ان دنوں، اور انہی دنوں وہ ڈیٹ شیٹ آ گئی تو میں پھر چائنا چلا گیا، نہیں دے سکا. 2019 میں پھر مجھے جونڈس ہو گیا، پھر ایڈمیشن گیا ہوا تھا، پھر نہیں میں دے سکا. 2020 میں پھر گیا، 2020 میں کرونا آ گیا، میرا پھر نہیں ہو سکا. ہاں بھاری ہو گیا. اب 2021 میں آ کے اب الحمدللہ میں نے بی اے بھی کر لیا الحمدللہ. تو وہ جو ہے وہ وہاں سے پھر میں نے سوچا تھا پالیٹکس کے لیے، تو جس کے لیے پھر میں ورکنگ کرتا رہا. اب تو اللہ کا شکر ہے میں کافی ایکٹیو ہوں. تو آپ کس کے لیے لڑنا چاہتے ہیں، کس کے ساتھ ہیں اور کس حلقے سے لڑیں گے؟ لیکن جی میں اس کو این اے کی کوشش کر رہا ہوں، ایم این اے کے لیے. باقی جو اللہ کو منظور جیسے بھی ہو تو اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں این اے 127 سے کہ اگر وہاں سے ٹکٹ مل جائے تو پھر انشاءاللہ میں این اے کروں. عمران صاحب کو سیٹ پر بیٹھے، سیاسی سیٹ پر بیٹھے لوگ کب آپ کو دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو میں نے آپ کو بتایا، یہ تو اللہ کو پتہ ہے. میں نے جیسے وہ چیز اب میرے اوپر دوبارہ اپلائی ہوتی ہے جو میں بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ نیت صاف ہو، آپ محنت کرنے والے ہوں اور اس پروسیس کو فالو کر لیں. تو وہ میں اس چیز کے لیے اب چونکہ ایک نئے کام میں ڈل رہا ہوں تو الحمدللہ پہلی بات وہ نیت والی ہے، میری نیت صاف ہے، محنت میں کر رہا ہوں.
اس پروسیس کا ظاہر اب فالو کر رہا ہوں. اس پروسیس وہ کب کمپلیٹ ہوتا ہے یہ اللہ کو پتہ ہے، یہ مجھے نہیں پتا. وہ اللہ کب کامیابی دیتے ہیں یہ اللہ کو پتا ہے. ملتی ہے نہیں ملتی یہ مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. خدا نہ خواستہ میں نہیں ہوتا تو میں اپنی کیپیسٹی میں رہتے ہوئے پھر بھی میں لوگوں کے مطلب پرسنلی اس سے میں کچھ کر سکتا ہوں لوگوں کے لیے، تو وہ میں کرتا رہوں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت عمران صاحب موجود تھے جو کہ رینبو کیشن کیری کے آنر بھی ہیں، اور انہوں نے زندگی کا آغاز کس طریقے سے کیا، اور میرے خیال سے اس عمر میں جا کر گریجویٹ کرنا اور اپنے شوق کو پورا کرنا، اور شوق بھی صرف اس لیے کہ غریبوں کی بھلائی کی جا سکے. ادروائز جو ہمارے سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے سیاستدان ہیں، ہمارے جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں، وہ تب آپ کو نظر آتے ہیں جب الیکشن بالکل قریب آنے والے ہوں، تب سڑکیں بننا شروع ہو جاتی ہیں اور ارد گرد کا جو ماحول ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور ووٹر کی عزت صرف تب تک ہوتی ہے جب تک وہ ووٹ نہیں ڈال دیتا، ووٹ ڈالتے ہی غائب ہو جاتے ہیں. تو میرے خیال سے اس طرح کے محنتی لوگ جو ہیں جب یہ سامنے آئیں گے، جن کو پیسے کا لالچ نہیں ہوگا، جن کو یہ لالچ ہوگا کہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو بہتر کریں، ہمارے ارد گرد جو لوگ رہتے ہیں ان کے لیے کچھ بھلائی کا سبب بن سکیں، تو شاید ہمارا ملک بھی آنے والے وقت میں بہتر ہو سکے. ہمارے ملک میں بھی کامیاب لوگ نظر آنا شروع ہو جائیں جو کہ بالکل چھوٹے لیول سے اوپر آنا چاہتے ہیں اور اپنی خواہش کو اپنے ساتھ ہی لے جاتے ہیں، اپنی قبر میں دفن کر لیتے ہیں، کیونکہ انہیں کامیاب کرنے کے لیے کامیاب انسان ملتے نہیں ہیں. تو یہ عمران صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ لوگ اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا کمنٹ سیکشن کے اندر. ابھی تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.